طلع البدر علينا من ثنيات. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. آمنت بالله صدق الله ومولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا إمام القبلة صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. جب حسن تھا ان کا انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا. چاہے تو اشاروں سے
اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے شان ہے خدمت کاروں کی سردار کا عالم کیا گا پڑھیے یہ شان ہے خدمت کاروں کی عالم کیا ہوگا ہر کوئی ہے بن دیکھے اور بیٹھے تھے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان علی ابو بکر عمر عثمان علی بیٹھے تھے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا اس وقت اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا جب حسن کا جلوانما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فضا ہے بن دے دیدار کا عالم بعد از ہم حضور نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کسپنا میں عاجزانہ سی حاضری پیش کرنے کے بعد دوستان ذکات آج کا جو موضوع ہے کیونکہ یہ ماہ مقدس وہ مہینہ جس مہینے میں کثرت کے ساتھ اس عظیم شخصیت کا ذکر کیا جاتا ہے وہ شخصیت کون جو رونق بازار مصطفیٰ ہے جو حامل انوار مصطفیٰ ہے جو حاصل افکار مصطفیٰ ہیں جو مظہر کردار مصطفیٰ ہیں جو زینت دربار مصطفیٰ ہیں جو واقف اسرار مصطفیٰ ہیں اور یار غار مصطفیٰ ہیں افضل بشر بعد الانبیاء سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی وہ ذات مبارکہ جن کا کثرت سے جو ہے ہر مسجد میں ہر آستانے میں ہر ممبر کے اوپر بیٹھے ہوئے عالم کی زبان پر آج تذکرہ ہوگا تو وہ صدیق اکبر کا دوستان جمعوں کے خطبوں میں آپ سنتے بھی ہیں اور امام پڑھتے بھی ہیں کہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق کی تحقیق یہ بات ثابت ہے اور تمام امت مسلمہ کا اس بات پر اجماع ہے کہ روح زمین اس دنیا میں اس کائنات میں انبیاء کے بعد
اگر کوئی افضل ترین انسان ہے تو وہ صدیق اکبر کی ذات ہے۔ ہر صحابی جو ہے حضور کا شان و والا، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ تمام نبیین، ہر نبی شان و والے، لیکن حضور تمام نبیوں کے سردار، ہر صحابی شان والے ہیں، اور ہر کا اپنا اپنا ایک مقام ہے، مرتبہ ہے، ہر کسی کی اپنی شان ہے، اپنی فضیلت فضیلت، اور صدیق اکبر کی فضیلت میں یہ شامل ہے کہ آپ افضل البشر بعد الانبیاء، کہ آپ تمام انبیاء کے بعد کائنات میں افضل ترین رتبہ جو ہے وہ ابو بکر صدیق کو ہوتا ہے۔ دوستان جو میں نے آیت کریمہ پڑھی، وہ حضور کے یار جن کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں فرما دیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں فرما دیا، وہ حضور کے یار، وہ حضور کے پیار، جنہوں نے یاری لگائی اور پھر نبھائی، اللہ نے ان کو شانے بھی عطا فرمائی۔ یوں تو کچھ گھر والے بھی تھے، ابو لہب اور ابو جہل، جو ایمان اللہ نے ان کو توفیق ہی نہیں دی، جس کا تذکرہ میں نے پچھلے جمعۃ المبارک عرض بھی کیا تھا کہ اللہ نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے قلوب اور کانوں پر ہم نے مہر لگا دی اور آنکھوں پر پردے ڈال دیے، ان کو حق نظر نہیں آتا، ان کو ہم نے توفیق نہیں دی کہ یہ حضور آپ پر ایمان لے کر آئے۔ حضور نے اشارہ فرمایا تو مٹھی پہ کنکر جو تھے انہوں نے کلمہ پڑھ ڈالا، حضور نے اشارہ فرمایا چاند دو ٹکڑے ہو گیا، حضور نے اشارہ فرمایا ڈوبا ہوا سورج واپس پلٹ آیا، حضور جب رات کی تاریکی میں اس کو اسلام کی دعوت دینے گئے کہ تو شرماتا ہے، میرا کلمہ نہیں پڑھتا، اب تجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، بکری کا بچہ کھڑا ہے، یہ آپ کے حق میں گواہی دے دے تو میں ایمان لے آؤں گا، بکری کیا اٹھی کہ حضور آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، پھر بھی ایمان نہیں لے کر آئے۔ ارے ایمان ایسے نہیں نصیب ہوتا، جن پر ان کی نگاہ کرم ہو جائے ان کو ایمان نصیب ہو، جس پر نگاہ کرم ہو جائے، جس پر وہ راضی ہو جائے، ایمان ان کو نصیب ہوتا ہے۔ آئیں صدیق اکبر کے ایمان کا تذکرہ میں چھیڑنے لگا، سنیے گا، یہاں پر بڑے بڑے معجزات دیکھے، معاذ اللہ حضور کو جادوگر بولتے رہے، لیکن آئیے صدیق اکبر کی شان دیکھیں کہ قرآن ارشاد فرماتا ہے والذی جاء بالصدق والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون۔ فرمایا وہ جو سچ لے کر تشریف لائے اور جنہوں نے ان کی تصدیق کی، یہی لوگ متقی ہیں۔ والذی جا، دو شخصیات کا ذکر ہے، حضور نے وہ شان عطا فرمائی۔ میں نے آپ کو عرض کی کہ تمام نبیوں کے بعد افضل ترین کون؟ صدیق اکبر۔ پہلے خلیفہ کون؟ صدیق اکبر۔ حضور پر ایمان لانے والے کون؟ صدیق اکبر۔ اب جناب والا دو شخصیات کا ذکر اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں فرما دیا، فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، کہ اور جو سچ لے کر تشریف لائے، ایک شخصیت کا ذکر، اور جنہوں نے اس سچ کی تصدیق کی یہی متقی ہیں، یہ دوسری شخصیت کا ذکر ہو گیا۔ توجہ رکھ لی، کسی نے مولا کائنات سے پوچھا، علی شیر خدا سے پوچھا، یہ صحابہ کی محبت کے تذکرے سنیے، صدیق سے پوچھو تو علی کی شانیں بیان فرماتے رہے، علی کی بارگاہ میں بیٹھو تو صدیق اکبر کی شان بیان فرماتے رہے، علی مہر نہ لگائیں تو کوئی جنت میں جا نہیں سکتا۔ اس بات کی مبارک جب صدیق اکبر نے دی، کہا آپ کو بھی مبارک ہو، جو صدیق اکبر بغض آپ کا دل میں رکھے گا علی اس کی مہر ہی نہیں لگائے۔
یہ شان ہے شان ہے صحابہ کی. معلوم کیا ہوا کہ ہر صحابی سے پیار کرنا لازم ہے. یہ ہمارے ایمان کا جز ہے, ہمارے ایمان کی شرط ہے. آپ کسی بھی حضور کے جلیل القدر صحابی سے پیار نہ کریں, بغض رکھیں, آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کا ایمان مکمل ہوگا؟ نہیں. ارے ایمان مکمل کرنا ہے تو صدیق اکبر سے پیار کرو, عمر فاروق اعظم سے پیار کرو, عثمان غنی ذو النورین سے پیار کرو, علی شیر خدا سے پیار کرو, اور حضور کے جتنے صحابہ ہیں سب صحابہ سے پیار کرو. ایمان اب دو شخصیات حضرت علی سے پوچھا, حضور اس کی تفسیر ارشاد فرمائی. تو مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں اس آیت میں دو شخصیات کا ذکر ہے, والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون, وہ جو سچ لے کر تشریف لائے. حضرت علی فرماتے ہیں اس سے مراد میرے آقا کی ذات ہے. قرآن آیا, خوبصورت دین آیا, نمازیں ملی, روزے عطا ہوئے, ایک جینے کا سلیقہ ملا, طریقہ ملا, یہ وہ سچ ہے, یہ وہ سچ ہے. اور حضور اپنی نبوت لے کر آئے, یہ وہ سچ ہے. سچ لے کر تشریف لانے والے سے مراد حضور کی ذات. سوال ہوا حضور سچ کی تصدیق کرنے والے سے مراد کون ہے؟ کہا سچ لانے والے سے مراد حضور, اور سچ کی تصدیق کرنے والے سے مراد جناب ابو بکر صدیق کی ذات. اور یہ وہ حضور کے یار ہیں, وہ حضور کے یار کہ جن کے متعلق حضور نے دعا فرمائی, اللہم اجعل ابا بکر مع فی درجتی یوم القیامہ, اے اللہ قیامت کے دن ابو بکر کو میرا ساتھی بنا دے. دعا فرمائی, وحی کا نزول ہوا کہ محبوب خوش ہو جائیے, ہم نے آپ کی دعا کو قبول فرما لیا. یہ ہیں وہ صدیق اکبر, یہ ہیں وہ صدیق اکبر. چلتے ہیں حالات زندگی کی طرف. انشاءاللہ کوشش رہے گی کہ اس موضوع کو تھوڑا طویل لے کر جاؤں, کہ اگلے جمعہ تو مبارک بھی جو ہے صدیق اکبر کا جو ہے وہ تذکرہ کیا جائے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور کی مجلس سجی ہوئی, جس طرح آپ بیٹھے ہیں اپنے مرشد کے دربار پر, تو آقا کریم کے دربار پر صحابہ تشریف فرما اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں بھی بیٹھا ہوں, حضور کی مجلس سجی ہے. تو صدیق اکبر فرماتے ہیں میں آپ سب کو اپنے بچپن کا ایک واقعہ سناتا ہوں. حضور کی مجلس میں بیٹھے ہیں, حضور کو سنا رہے ہیں تمام صحابہ. کہا کہ میں ابھی چھوٹا تھا, بچپنا تھا, عمر میری چار برس تھی. کتنی تھی؟ چار برس میری عمر تھی. تو آپ فرماتے ہیں میرے والد مجھے پکڑ کر بت خانے لے گئے, بت خانے لے گئے, وہاں پر بت پڑا ہوا ہے. تو مجھے میرے والد نے فرمایا کہ بیٹا یہ تمہارا خدا ہے, اس کو سجدہ کرو, یہ تمہارا خدا ہے, اس کو سجدہ کرو. یہ کہہ کر میرے والد بت خانے میں مجھے چھوڑ کر اس امید کے ساتھ کہ میں اس کو سجدہ کروں گا باہر تشریف لے گئے. اب سامنے مورتی پڑی ہے, وہ بت پڑا ہوا ہے پتھر کا بنا ہوا, اور میں اس کے سامنے کھڑا ہوں. والد میرے باہر چلے گئے. میں نے اس بت کو مخاطب کر کے کہا کہ اے خدا, اگر تو واقعی ہی خدا ہے تو میں بھوکا ہوں, مجھے کھانا کھلا. والد مجھے اس امید سے چھوڑ کر گئے کہ میں اس کی عبادت کروں گا, میں اس کے ہاں سجدہ ریز ہو جاؤں گا, میں اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دوں گا کہ میں سر اپنا اس کے آگے جھکا دوں گا. میں سر جھکانے کے بجائے, عمر چار برس ہے, چار برس کی عمر میں بچے کو اس طرح کی سمجھ نہیں ہوتی کہ میرا خدا کون ہے,
میرا دین کیا ہے، مسلک کیا ہے، سمجھ آتے آتے اب ہماری بھی عمر ہے، آپ کی بھی عمر ہے، انسان ضعیف العمری میں بھی چلا جائے وہ زندگی کی ہر سیڑھی پہ، ہر منزل میں کچھ نہ کچھ علم حاصل کرتا رہتا ہے۔ ارے یہ وہ مبارک ہستیاں ہیں جن کو اللہ نے یہ شان عطا فرمائی کہ پیدا ہوتے ہی ایسی عقل، ایسی فراست سے نوازا ہے کہ وہ حق کو دیکھ بھی سکتے ہیں، حق کو پہچان بھی سکتے ہیں اور حق کو قبول بھی کرتے ہیں، ایسی عقلوں سے نوازا ہے۔ کہا کہ میں بھوکا ہوں، اگر تو باقی خدا ہے تو مجھے کھانا کھلا۔ میں ننگا ہوں، اگر واقعی خدا ہے تو مجھے کپڑے دے پہنے۔ فرماتے ہیں کوئی جواب نہ آیا، کس طرح جواب آ سکتا؟ پتھر کی مورتی وہ کیا بولتی؟ انسان کی خود بنائی ہوئی اسی کو انسان پوچھتا۔ فرماتے پھر میں نے ایک پتھر اٹھایا اور کہا کہ اگر تو واقعی خدا ہے میں تجھے پتھر مارنے لگا ہوں، مجھ سے بچ کے دکھا، تو خدا ہے نا، مجھ سے بچ کر دکھا۔ اگر تو خدا ہے تو میں پتھر ماروں گا، مجھ سے بچ کر دکھا۔ فرماتے میں نے اس کو پتھر مارا، وہ کدھر بچ سکتا پتھر کی مورتی؟ کہا وہ نیچے گری وہ مورتی اور ٹوٹ گئی۔ جب ٹوٹنے کی آواز پھیلی تو باہر سے والد دوڑتے ہوئے آئے۔ کہا تو نے کیا کیا؟ ہمارے خدا کو تو نے گرا کر توڑ دیا؟ وہ کیسا خدا جو اپنا آپ ہی خود نہ سنبھال۔ غصے میں آ گئے، جلال میں والد محترم آ گئے اور ایک تھپڑ مارا رخسار رخسار، اور غصے کے عالم میں پکڑ کر والدہ کے پاس لے گئے کہ تیرے لخت جگر نے آج یہ کام کیا۔ آگے سے والدہ کہنے لگی کہ اے ابو بکر کے والد، ان کو ان کے حال پر چھوڑ، ان کو کچھ نہ بھی کہو، ان کو کچھ نہ کہو، کچھ بھی نہ کہو۔ کہا کیوں؟ کہا جب تیرا لخت جگر پیدا ہوا تھا تو مجھے کان میں آوازیں آتی تھی، کوئی کانوں میں بولتا تھا اے اللہ کی نیک بندی، اس آزاد بچے کی ماں بن گئی ہو جس کا آسمانوں میں نام صدیق ہے، اس آزاد بچے کی ماں بن گئی ہو۔ ارے جو آخری نبی جب مانجلس ہوں گے، جو اعلان نبوت کریں گے، یہ بچہ ان کی زندگی میں ان کا ساتھی اور رفیق ہوگا۔ والدہ کہنے لگی ارے ان کو کچھ نہ کہو، ان کو کچھ نہ کہو، جب پیدا ہوئے تھے تو یہ آوازیں میرے کان میں آتی۔ جب صدیق اکبر یہ واقعہ سنا چکے پھر نزل جبریل علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم وقال صدق ابو بکر وهو الصدیق۔ جب یہ واقعہ حضور کی مجلس میں سنا چکے کہ ایسے کے سامنے مجھے پیش کیا، میں نے پتھر مارا وہ ٹوٹ گیا، پونے میرے والد نے مجھے تھپڑ مارا، ماں کے پاس لے گئے، ماں نے کہا کہ ابو بکر کو کچھ نہ کہو، جب یہ پیدا ہوئے تھے تو کانوں میں آوازیں آتی تھیں، ارے اس آزاد بچے کی ماں بن گئی ہو جس کا نام آسمانوں پہ صدیق ہے۔ جب یہ واقعہ سنا چکے تو نزل جبریل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقال صدق ابو بکر وهو الصدیق۔ جناب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام حضور کی بارگاہ میں نازل ہوئے، اترتے ہیں بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں اے سونیا ابو بکر سچ کہتا ہے، اس کا نام آسمانوں میں صدیق ہے۔ تصدیق کے لیے وہ فرشتہ جو انبیاء کے پاس وحی لے کر آئے، پیغام ربی لے کر آئے، ارے اس یار کی عظمتوں پر قربان ہو جاؤں جس کی سچائی کی دلیل بن کر وہ فرشتہ اتر رہا ہے اور کہہ رہے ہیں اے سونیا یہ صدیق نے جو واقعہ سنایا سچ سچ، یہی صدیق ہے، یہی صدیق ہے۔ یہ تذکرے ہیں اس پیارے یار کے،
یہ تذکرے اس پیارے سونے یار، یہ ایمان کی باتیں ہیں۔ ایک جگہ معجزات کا اظہار ہوا، کئی ایمان نہ لے کر آئے، اور دوسرے مقام پر دیکھیے میں آپ کو سناتا ہوں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجارت کی طرف سے ملک شام تشریف لے گئے۔ رات سوئے خواب دیکھتے ہیں کہ آسمان سے چاند اترا اور گود میں آ گیا۔ صبح ہوتی ہے، بحیرہ راہب کے پاس جاتے ہیں خواب کی تعبیر کے لیے، پوچھتے ہیں میں نے یہ خواب دیکھا کہ آسمان سے چاند اترا اور گود میں آ گیا۔ کہا کہ خواب کی تعبیر تمہیں بتاتا ہوں، پہلے بتاؤ کہ آئے کہاں سے ہو۔ کہا مکہ معظمہ سے آیا ہوں۔ کہا کون سے قبیلے سے تعلق ہے؟ کہا قریش سے تعلق ہے۔ کہا خواب کی تعبیر سن لو کہ آپ ہی میں سے اللہ اپنے رسول کو مبعوث فرمائے، آپ ان کے زندگی میں وزیر بھی ہوگے اور بعد از وصال آپ ان کے خلیفہ اول ہوگے۔ یہ خواب کی تعبیر جب سنائی، یعنی زندگی میں بھی ساتھی، بعد از وصال بھی، دین کی اشاعت کا سلسلہ آپ کو سونپا جائے۔ اب کیا ہوا؟ جب خواب کی تعبیر سن لی، آپ ٹھہرے رہے تجارت کر کے، واپس آئے، کچھ عرصہ گزر۔ ایک دن پھر وہ آیا کہ صفا کی چوٹی ہے اور حضور نے ارشاد فرمایا قل ہو اللہ احد، کہ فرما دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اور آپ نے اپنی رسالت کا اعلان فرمایا۔ اس بازار میں کھڑے ہوئے لوگ چوٹی پر کھڑے میرے آقا کو برا بھلا کہنے لگے، اور صدیق اکبر کی وہ ذات، وہ شخصیت تھی کہ اس وقت تک کوئی مکہ کے اندر اہم فیصلہ نہیں کیا جاتا تھا جب تک صدیق اکبر کے دستخط نہیں۔ اب ہمارے شہر کے اندر، ہمارے قصبے کے اندر اہم فیصلہ ہو، لوگ ایم این اے ایم پی اے کے پاس جاتے ہیں، پھر وہاں سے تصدیق ہوتی ہے، پھر اس سے بڑا جو افسر ہوتا ہے اس کے پاس جاتے ہیں۔ اسی طرح جب کوئی اہم فیصلہ ہوتا تو وہ کاغذات چلتے چلتے آخر میں صدیق اکبر جب مہر لگاتے تو وہ فیصلہ پاس۔ یہاں پر جب ایمان کی بات میں کر رہا ہوں، یہاں پر جب حضور نے اعلان نبوت فرمایا، صدیق اکبر کو خبر ملی آپ نے کرسی کو ٹھوکر مار، پتا چلا کہ میرے محبوب کو دوستی تو بچپن کی ہے، لڑکپن کی ہے، نوجوانی کی ہے، جوانی کی ہے، معاملات بچپن سے ساتھ چل رہے ہیں۔ اب اعلان نبوت ہوا، پتا چلا حضور کو لوگ برا بلا کہہ رہے ہیں، آپ دوڑے سبا کی چوٹی پر حضور کے پاس گئے۔ کہا حضور آپ نے اعلان نبوت فرمایا؟ کہا ہاں ابو بکر، میں نے اعلان نبوت فرمایا ہے، اور میری نبوت کی دلیل وہ خواب ہے جو تو نے ملک شام میں خواب ملک شام میں دیکھا جا رہا ہے، چاند گود میں اترا ملک شام میں نظارہ، جو تعبیر ہے بحیرہ راہ ملک شام میں بتا رہا ہے۔ اب معاملہ کیا ہوا؟ معاملہ کیا ہوا؟ خبر حضور کو یہاں پر، خواب وہاں پر دیکھا، خبر حضور کو یہاں پر ہے۔ کس بات کی خبر؟ یہاں پر یہ نہیں طلب کی حضور اشارہ کریں تو چاند دو ٹکڑے ہو جائے، میں تب ایمان لاؤں گا۔ حضور اشارہ کریں تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ آئے، میں تب ایمان لاؤں گا۔ حضور اشارہ فرمائے ہاتھ میں کنکر ہے، ایک آپ کا کلمہ پڑھ لیں، میں تب ایمان لاؤں گا۔ نہیں، حضور کا فرمانا تھا میری نبوت کی دلیل وہ خواب ہے، اے ابوبکر جو تو نے ملک شام میں دیکھا تھا۔ یہ کہنا ہی تھا کہ حضور کی پیشانی اقدس کو ابوبکر صدیق نے بوسا دیا، بوسا دے کر آپ نے پڑھا اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہ ایمان کی بات ہے، یہ ایمان کی بات ہے۔ تو ایمان اس طرح نہیں ملتا جس پر اللہ راضی ہو جائے، رسول راضی ہو جائے، اور اللہ توفیق دے دے اس کو ایمان بھی مل جاتا ہے اور کوئی اللہ والا بھی مل جاتا ہے۔ تو آج کا دور جو نفس نفسی کا دور ہے، ہر کسی کو اپنی پڑی ہے، اور یہ چیز بڑھتی جانی ہے۔ قیامت بھی تو آنی ہے،
قیامت بھی تو یہ چیزیں بڑھتی جانی ہیں. اگر بچنا چاہتے ہو تو ان کے ساتھ تعلق جوڑ لو جن کا تعلق حضور کے گھرانے کے ساتھ ہے, جن کا تعلق حضور کے صحابہ کے ساتھ, جو جن کی بارگاہ میں تم آؤ تو کوئی برائی نہ سکھائیں بلکہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کی باتیں سنائیں اور تمہارے دلوں کو صاف کریں. اچھی صحبت میں بیٹھو, اچھی صحبت کا اچھا اثر ہے, بری صحبت کا برا اثر ہے. انشاءاللہ یہ موضوع جو ہے وہ چلتا رہے گا. مختصر سی بچپن کی بات میں نے سنائی, ایمان کی بات انشاءاللہ بہت طویل ایک ہسٹری ہے. انسان ساری زندگی حضور کے اس یار پر بولتا رہے تو ان کی شان ختم نہیں ہو سکتی. اس طرح حضور کے کم و بیش 1,24,000 حضور کے پیارے یار, حضور کے صحابہ ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں سب سے محبت رکھنے کی اور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سنتیں پڑھ لیجئے. وآخر دعوانا